اور اب آپ کو بتائیں کہ کوئٹہ میں عمان کے مصور نے بلوچستان یونیورسٹی میں زیر تعلیم فن مصوری کے طلبا کو 3 روزہ بین الاقوامی ورک شاپ کرائی ہے. دیکھتے ہیں بشرا قمر کی رپورٹ میں. پٹسن کی معمولی نظر آنے والی بوریوں پر اگر رنگ بکھیر دیے جائیں تو وہ بھی مصور کے جذبات اور احساسات کی ترجمانی کرنے لگتی ہیں. پٹسن کی بوریوں پر ایسی ہی کاریگری دیکھنے کو ملی بلوچستان یونیورسٹی کے شعبہ فائن آرٹس میں, جہاں بلوچستان میں پہلی مرتبہ آمد کے موقع پر عمان کے مصور موسیٰ عمر نے بلوچستان یونیورسٹی میں زیر تعلیم فن مصوری کے طلبا کو 3 روزہ بین الاقوامی ورک شاپ کروائی. مصور نے طلبا کو پٹسن کی بوریوں پر رنگوں کی مختلف اقسام سے آرٹ کے نمونے تخلیق کرنے کی تربیت دی. طلباء نے بوریوں پر اپنے جذبات, احساسات, بلوچستان کی ثقافت اور خواتین کے مسائل کو اجاگر کرنے کے ساتھ ہزاروں سال قدیم مہر گڑھ کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا. مہر گڑھ ہے وہ شو کیا ہوا ہے جو ہمارے ایک بہت بڑا ایک تاریخ رکھتا ہے, اور بدقسمتی سے ہمارے جو اسکول کے سلیبس میں وغیرہ میں ہمارے نہیں ہے, مطلب یہ میں چاہ رہا ہوں کہ اس کو آگے لے جائے, سلیبس میں ڈالے. عمان کے مصور موسیٰ عمر بلوچستان کے نوجوان مصوروں کو داد دیے بغیر نہ رہ سکے. ان کا کہنا تھا کہ 3 دن کے مختصر عرصے میں یونیورسٹی کے طلباء و طالبات نے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کیا ہے. 3 دن کے اندر یہ ریزلٹ نکلتا ہے ماشاء اللہ, یعنی بہت میرے لیے, سب یونیورسٹی کے لیے, یہ آرٹسٹوں کے لیے بہت اچھی چیز ہے. ورک شاپ کے آخر میں تربیت حاصل کرنے والے طلباء کو سرٹیفکیٹس بھی دیے گئے. کیمرہ مین فضل تواب کے ساتھ بشرا قمر, 92 نیوز, کوئٹہ.